अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। अगर हम तख्लीकी इंसानियत का ज़िक्र करें तो ये एक इतना लंबा चैप्टर है कि शायद हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाए, लेकिन हम तख्लीकी इंसानियत को समझ ही ना पाएँ, क्योंकि ये कायनात रब्बुल इज़्ज़त की बनाई हुई है और इसके बारे में हम जितना सोचेंगे या सर्च करेंगे उतना ही हमें कम लगेगा। आज मैंने अपनी यूथ को कुछ तख्लीकी इंसानियत के बारे में समझाने की कोशिश की है। चलें आएँ डिस्कस करते हैं और देखते हैं कि क्या है इसकी इब्तिदा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम कल्ब सफ़ीउल्लाह यानी अल्लाह का ख़ास या अल्लाह का चुना हुआ हज़रत आदम अलैहिस्सलाम सारी इंसानियत के बाप हैं और सबसे पहले पैगंबर भी। अगर हम कहें कि ज़मीन पर ज़िंदगी की इब्तिदा इस बुज़ुर्ग हस्ती की वजूद से हुई है तो गलत ना होगा। इस बात का वाज़ेह सबूत है कि जो गलत बयानियाँ मशहूर है कि इंसान बंदर से वजूद में आया, बिल्कुल गलत है। इस कायनात को वजूद में लाने वाली ज़ात सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की है। वही इस कायनात का मालिक है। हमारा इस बात पर पूरा यकीन है। यही वजह है कि एक मोमिन होने की हैसियत से हमें इस बात पर कामिल यकीन है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तमाम इंसानियत के बाप हैं, जिसको अल्लाह ताला ने खुद अपने हाथों से बनाया और इनमें रूह फूंकी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने इंसान को बहुत अच्छी सूरत में तख्लीक किया और इसके बाद बदलकर पस्त से पस्त कर दिया, मगर जो लोग ईमान लाते हैं और इन नेक अमल करते हैं वो बेतहाशा अजर मिलेगा। सूरह बकरा की आयत नंबर 30 में वाज़े है कि जब अल्लाह ताला ने फरिश्तों को खबर दी कि मैं ज़मीन पर अपना खलीफा बना रहा हूँ, तो फरिश्तों ने समझा कि ये खलीफा ज़मीन पर दंगा फसाद करेगा। तो बारगाह इलाही में अर्ज़ किया कि ए अल्लाह, तो ज़मीन में ऐसा खलीफा बनाना चाहता है जो खराबियाँ करे और कश्त खून करे। हम तेरी तारीफ़ करते हैं, तेरी तस्बीह करते हैं। तो अल्लाह पाक ने जवाब फरमाया, जो बातें मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, अल्लाह पाक ने आदम अलैहिस्सलाम को ज़मीन की मिट्टी की एक मुट्ठी से बनाया, जिसको ज़मीन की सब सतहों से लिया गया है। औलाद आदम की रंगतों और फितरतों के बारे में भी इसीलिए फ़र्क है, यानी सुर्ख, सफ़ेद, नर्म और सख्त मिजाज वगैरह। बाज़ जगह रिवायत है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का ख़मीर मिट्टी से बनाकर 40 दिन तक इसे रखा गया और कुछ लोगों का कहना है कि 40 साल तक इसे रखा गया, फिर इसमें रूह को फूंक दिया गया। कुछ जगह आया है कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जुम्मे के दिन तख्लीक किया गया। कुरान पाक में है कि आदम अलैहिस्सलाम को मिट्टी से बनाया गया, आपको पानी में गूंदी हुई मिट्टी से बनाया गया जो कि एक लेज़दार और चिपचिपी थी, और फिर ये मिट्टी सलसलाल बन गई। सलसलाल इस मिट्टी को कहते हैं कि जो खुश्क होकर खनकती है। कुरान पाक में बहुत वाज़े बताया गया है कि हमने इंसान को खनखनाती हुई मिट्टी से बनाया और फिर अल्लाह ने इसमें रूह फूंकी और फिर इस तरह आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक हुई। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक के बाद अल्लाह ताला ने हर चीज़ों के इस्म सिखाए। सूरह बकरा में बताया गया है कि अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को हर छोटी बड़ी चीज़ों की तालीम फरमाई और हर चीज़ के नाम याद करवाए। गर्ज ये कि जब आदम अलैहिस्सलाम को सब चीज़ों के नाम याद हो गए तो आप अलैहिस्सलाम को फरिश्तों के सामने पेश किया गया और कहा कि अगर तुम जानते हो तो इन सब चीज़ों के नाम बताओ। फरिश्तों नहीं बता पाए और कहने लगे, बेशक तू पाक ज़ात है, तूने हमें जितना सिखाया हम बस वही जानते हैं, बेशक तू दाना और हिकमत वाला है। सूरह बकरा में है कि फिर अल्लाह ताला ने कहा कि ए आदम, तुम इन सब चीज़ों के नाम इन फरिश्तों को बताओ। तो फिर आदम अलैहिस्सलाम ने इन सब चीज़ों के नाम इन फरिश्तों को बता दिए। तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्यों ना, मैं नहीं कहता था कि ज़मीन और आसमान की सब बातों को मैं जानता हूँ, जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम मुझसे छुपाते हो, मैं सब जानता हूँ। गर्ज अल्लाह पाक ने यहाँ ये बात को साबित कर दिया कि हर बात का इल्म सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ही की पाक हस्ती को है। और ये बात भी साबित हो गई कि दुनिया में आने वाली पहली मखलूक भी बेइल्म ना थी, इन्हें भी इल्म देकर अल्लाह ताला ने दुनिया में भेजा। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला बेशक एक है और वही इबादत के लायक है। अल्लाह पाक ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को तालीम बख्शने के बाद फरिश्तों को कहा कि ए फरिश्तों, सजदा करो। तमाम फरिश्ते सजदे में झुक गए। ये सजदा इबादत नहीं था, ये सजदा ताज़ीम था, जिसका हुक्म अल्लाह ताला ने फरिश्तों को दिया। तमाम फरिश्ते सजदे में गिर गए, सिर्फ एक फरिश्ते के जिसका नाम इब्लीस था। अल्लाह ताला ने फरमाया कि ए इब्लीस, तुझे क्या हुआ है, तूने क्यों नहीं सजदा किया?
تو اس پر ابلیس ہنستا ہے اور کہتا ہے میں ان میں سے نہیں ہوں جو سجدہ کروں اسے جسے تو نے سڑے ہوئے گارے سے بنایا ہے۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے کہا جا نکل جا یہاں سے، بے شک تو مردود ہے اور قیامت تک تجھ پر لعنت برسے گی۔ قرآن پاک میں یہ واضح کر دیا گیا کہ ابلیس نے دعویٰ کیا ہے کہ میں آدم علیہ السلام سے بہتر ہوں۔ اے اللہ، تو نے مجھے آگ سے بنایا اور آدم علیہ السلام کو مٹی سے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو 4 طرح سے عزت بخشی، اپنے ہاتھوں سے بنایا، ان میں اپنے ہاتھوں سے روح پھونکی، انہیں خود تعلیم فرمائی اور فرشتوں سے بھی سجدہ کروایا۔ حضرت ہوا عربی زبان کا لفظ ہے جو ہی سے نکلا ہے، جس کے معنی زندہ کے ہیں۔ کیونکہ ہوا کو حضرت آدم علیہ السلام کی پسلی سے بنایا ہے جو کہ ایک زندہ چیز تھی، اس لیے ان کا نام ہوا رکھا گیا۔ حضرت آدم علیہ السلام سوئے ہوئے تھے، جب وہ اٹھے تو ان کے پاس ایک عورت موجود تھی۔ انہوں نے ان سے پوچھا تم کون ہو؟ جواب میں بی بی ہوا نے کہا عورت۔ پھر آدم علیہ السلام نے پوچھا تمہیں کیوں تخلیق کیا گیا ہے؟ تو بی بی ہوا نے کہا تاکہ تم مجھ سے سکون پا سکو۔ پھر اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی ہوا کا نکاح پڑھوایا۔ بی بی ہوا کی تخلیق کے متعلق بہت سی روایت موجود ہیں۔ کئی جگہ یہ بتایا گیا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جنت میں جانے سے پہلے بی بی ہوا کو بنایا گیا، اور کچھ جگہ یہ بتایا گیا ہے کہ جنت میں جانے کے بعد، لیکن قرآن پاک کی کچھ آیات سے یہ ثابت ہو جاتا ہے کہ بی بی ہوا کو جنت میں جانے سے پہلے ہی بنایا گیا۔ قرآن پاک میں یہ ہے کہ تم اور تمہاری بیوی بہشت میں رہو اور جہاں سے چاہو کھاؤ پیو، مگر اس درخت کے پاس نہ جانا ورنہ گناہگار ہو جاؤ گے۔ سورہ اعراف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے شیطان کو دھتکار دیا اور آدم علیہ السلام کو جنت میں داخل کر دیا۔ ارشاد ہوا ابلیس تمہارا اور تمہاری بیوی کا کھلا دشمن ہے، تو کہیں تم جنت سے نکالے نہ جاؤ، اس لیے اپنا خیال کرو کہیں تم تکلیف میں نہ پڑ جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام کو اور بی بی ہوا کو جنت میں بھیج دیا گیا۔ وہاں وہ جہاں سے چاہتے کھاتے، جہاں سے چاہے پیتے اور جہاں چاہے گھومتے پھرتے، سوائے اس درخت کے جس کو اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا تھا۔ پھر ابلیس اس موقع کی تلاش میں تھا کہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے وہ حضرت آدم علیہ السلام کو بہکا دے، اور اسے موقع مل گیا، اور اس نے حضرت آدم علیہ السلام سے کہا تمہیں اس لیے منع فرمایا گیا ہے کہ تم اس درخت کا پھل کھانے کے بعد کہیں فرشتہ نہ بن جاؤ، بے شک میں تمہارا خیر خواہ ہوں۔ سورہ اعراف میں ہے کہ اور آدم علیہ السلام نے شیطان کے بہکاوے میں آ کے اس درخت سے پھل کھا لیا اور اپنے اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کر دی اور اپنے مطلوب سے بے راہ ہو گئے۔ سورہ توبہ میں ہے کہ اب حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی ہوا اور شیطان کو اللہ پاک نے زمین میں اتار دیا، اور اب انسان اور شیطان ایک دوسرے کے دشمن ہیں۔ ابن کیسر سے روایت ہے کہ جب شیطان زمین میں اترا تو کہنے لگا تو نے آدم علیہ السلام کی وجہ سے مجھے زمین میں اتارا، اور میں تیری مدد کے بغیر ان پہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا۔ اللہ پاک نے فرمایا تمہیں اس پہ مسلط کر دیا، تو ابلیس نے مزید کہا کہ مجھے اور مزید اضافہ چاہیے۔ اللہ پاک نے فرمایا جب بھی آدم علیہ السلام کے ہاں اولاد ہوگی تب تیرے ہاں بھی اولاد ہوگی۔ ابلیس نے مزید اضافہ مانگا۔ اللہ نے کہا ان کے سینے تیرے ٹھکانے ہیں، تم ان میں خونوں کی طرح دوڑو گے۔ اس نے مزید اضافہ مانگا تو اللہ پاک نے فرمایا اپنے گھوڑوں اور پیادوں کے ساتھ ان کے سینوں پہ دوڑ جاؤ، ان کے مال میں شامل ہو جاؤ، ان کی اولاد میں شریک ہو جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے کہا اے اللہ تو نے ابلیس کو لمبی مہلت دی اور اسے مجھ پر مسلط کر دیا، اور میں تیری مدد کے بغیر اس سے کیسے بچوں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا اے آدم جب بھی تیرے ہاں اولاد ہوگی تو میں اس کی حفاظت کے لیے ایک فرشتہ مسلط کر دوں گا جو اس کی حفاظت شیطان سے کرے گا۔ آدم علیہ السلام نے مزید مانگا تو اللہ کی پاک ذات نے کہا ایک نیکی کے بدلے میں 10 نیکیوں کا اجر دوں گا اور اس میں مزید اضافہ کر دوں گا، اور ایک برائی کے بدلے صرف ایک ہی برائی ملے گی، اور میں اس کو بھی کسی نہ کسی طرح مٹا دوں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے مزید اضافہ مانگا۔ اس پر اللہ کی پاک ذات نے فرمایا اے میرے بندو اپنی جانوں میں اگر زیادتی کر بیٹھو تو میری ذات سے کبھی نا امید نہ ہونا، میں تمہیں ہمیشہ معاف کر دوں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے مزید مانگا تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ جب تک حضرت آدم علیہ السلام کی اولاد زندہ ہے میں اسے توبہ سے نہیں روکوں گا۔ حضرت آدم علیہ السلام نے مزید مانگا تو اللہ پاک ذات نے کہا بے شک میں دوں گا اور مجھے کوئی پرواہ بھی نہیں۔ اس پر آدم علیہ السلام نے کہا بس
دوستوں، بے شک شیطان انسان پر مسلط ہے، مگر اللہ کی رحمت اور مغفرت کا دروازہ بہت وسیع ہے۔ استغفار سے ہمیشہ انسان شیطان پہ غالب پا جاتا ہے۔ بے شک انسان کو شیطان دھوکہ دیتا ہے، مگر ہمیشہ ہمیں استغفار پڑھتے رہنا چاہیے۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا کو زمین پر اتار دیا، لہٰذا اب ان کی نسل کو بڑھانا تھا، تو اللہ پاک نے روزانہ ان کو ایک بیٹے اور ایک بیٹی کی نعمت سے نوازا۔ پہلے دن پیدا ہونے والے بیٹے کا نکاح دوسرے دن پیدا ہونے والی بیٹی سے کیا، اور اسی طرح پہلے دن پیدا ہونے والی بیٹی کا نکاح دوسرے دن پیدا ہونے والے بیٹے سے ہوا۔ آپ کی اولادوں جن میں قرآن پاک میں ذکر ہے، ان میں حابیل، قابیل اور شیت علیہ السلام نمایاں ہیں۔ تو میرے پیارے دوستوں، میں نے کچھ کوشش کی کہ اپنی یوتھ کو یہ سمجھا سکوں کہ ہماری ابتدا کہاں سے ہوئی۔ میری یہ کوشش اگر آپ لوگوں کو پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور شیئر ضرور کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالی اگر آپ لوگوں کا ساتھ رہا تو آگے مزید